बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। आज के व्लॉग में मैं कुछ दवाओं के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि जो दिल के मरीज़ होते हैं, जब हम उनको दवाएं लिख के देते हैं, वो उनको इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, लेकिन फिर इसके बाद वो इन दवाओं को ख़ुद से ही इस्तेमाल करते रहते हैं, रेगुलर फॉलोअप में नहीं रहते। कुछ दवाएं ऐसी होती हैं जो हम 2 हफ़्ते या 4 हफ़्ते के लिए देते हैं, इसके बाद हम उन दवाओं की खुराक को कम करके आहिस्ता आहिस्ता बंद कर देते हैं, या कुछ दवाओं को हम फ़ौरी बंद कर देते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कुछ मरीज़ इन दवाओं को खाते ही रहते हैं मुस्तकिल बुनियादों पर, वो डॉक्टर से मशवरा ही नहीं करते। एक बहुत अहम ग्रुप है दिल के वो मरीज़ जिनको एंजाइना होता है, या जिनको हार्ट अटैक होता है, या जिनके दिल की धड़कन इर्रेगुलर होती है, या जिनके दिल के पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं। उनको आमतौर पे ऐसी अद्वियात दी जाती हैं जो खून को जमने से रोकती हैं, लेकिन इन अद्वियात के मुज़िर असरात भी होते हैं। जब भी कोई दवाई दी जाती है, हम ये देखते हैं कि इस दवाई का फ़ायदा कितना है और इस दवाई के मुज़िर असरात कितने हैं। अगर दवाई का फ़ायदा ज़्यादा है और मुज़िर असरात कम है, तो फिर हम दवाई दे देते हैं। दिल के मरीज़ों में एस्पिरिन बहुत इस्तेमाल की जाती है। एस्पिरिन की वजह से मैदे की और छोटी आंत के पहले हिस्से की अंदरूनी झिल्लियों में सोजिश हो सकती है, वहाँ से खून रिस सकता है, और अगर इसे वक्त पर ना देखा जाए तो खून की कमी हो सकती है, हीमोग्लोबिन बहुत कम हो सकती है, सुर्ख खलिये बहुत कम हो सकते हैं, और खून इतना कम हो जाता है कि मरीज़ को छाती में दर्द शुरू हो जाता है या सांस फूलना शुरू हो जाता है, अगर हम ये बात जहन में ना रखें। इसलिए दिल के मरीज़ों का फॉलो अप बहुत ज़रूरी होता है कि जब वो 3 महीने बाद या 4 महीने बाद, या जो भी उनको वक्त दिया जाता है, अपने डॉक्टर्स के पास जाते हैं, फिर वो उनको एसेस करते हैं, और मरीज़ की हिस्ट्री लेने के बाद और मुकम्मल मुआयना करने के बाद फिर अंदाज़ा लगाते हैं कि दवाएं सही तौर पे काम कर रही हैं, या दवाओं की वजह से कोई मुज़िर असरात पैदा हो रहे हैं। ये लाजमी चेक किया जाता है। उस सूरत में या तो दवा की खुराक में कमी कर दी जाती है, या उस ग्रुप को चेंज कर दिया जाता है, या उस दवाई की वजह से जो मुज़िर असरात पैदा हो रहे हैं उनको कम करने के लिए या ख़त्म करने के लिए फिर एक दवाई दे दी जाती है। एस्पिरिन के मुज़िर असरात को कम करने के लिए अब तो एस्पिरिन कोटेड फॉर्म में आ गई है, जो मैदे को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाती, लेकिन वो लोग जो एस्पिरिन से बहुत ज़्यादा हसास होते हैं, उनमें या तो हम एस्पिरिन नहीं देते, या फिर जैसे मैंने पहले कहा कि कोई दवाई मिला के दे दी जाती है। और एक बात जहन में रखें कि एस्पिरिन को कभी खाली पेट नहीं खाते, क्योंकि खाली पेट खाने की वजह से मैदे की अंदरूनी झिल्ली या छोटी आंत का पहला हिस्सा, उसके अंदरूनी झिल्ली या खुराकी नाली में सोजिश हो सकती है, और बाज़ औक़ात ज़ख़म बन सकते हैं। अब इन असरात को कम करने के लिए, अगर एस्पिरिन का इस्तेमाल करने के बाद आपको पेट में दर्द होता है, अगर आपको मतली होती है, अगर आपको सांस में ख़राबी महसूस होती है, अगर आपको काले रंग के पखाने आते हैं, तो अपने डॉक्टर साहब से फ़ौरन रुजू करें, ताकि ये मालूम किया जा सके कि कहीं एस्पिरिन के इस्तेमाल की वजह से मैदे या छोटी आंत या खुराकी नाली की अंदरूनी झिल्ली में ज़ख़म तो पैदा नहीं हो रहे, जहाँ से खून आहिस्ता आहिस्ता रिस रहा हो, और जिसकी वजह से फिर आपको दर्द भी हो रहा हो, और जिस्म में कमज़ोरी भी हो रही है, खून की कमी भी हो रही है, थकावट का एहसास है, दिल की धड़कन तेज़ हो रही हो, और टांगों में दर्द शुरू हो गया हो। हमने ये देखा कि दिल के मरीज़ बहुत अच्छा जा रहे होते हैं, लेकिन खून पतला करने वाली दवाओं की वजह से जब उनके जिस्म में खून की कमी होती है, तो उनको अलामात शुरू हो जाती हैं, सांस का फूलना, जिस्मानी कमज़ोरी, छाती में दर्द, और बाज़ औक़ात इतनी कमज़ोरी हो जाती है कि इंसान से उठा भी नहीं जाता। जब ये मरीज़ हमारे पास आते हैं, हम इनका मुआयना करते हैं, तो मालूम होता है कि उनमें खून की शदीद कमी हो गई है। उनका वर्कअप किया जाता है तो पता चलता है कि उनके पखाने में खून आ रहा है। ये खून छुपा हुआ होता है, इसलिए हम इसे कहते हैं ऑकवर्ड ब्लड। इसके लिए हम पखाने का एक ख़ास टेस्ट करवाते हैं, जिससे हमें अंदाज़ा हो जाता है कि पखाने में खून आ रहा है, और उसके बाद फिर हम इन दवाओं को रोक देते हैं।
اس کے بعد معدے کے ڈاکٹر منہ کے ذریعے ایک نالی ڈال کے خوراک کی نالی، معدہ اور چھوٹی آنت کی اندرونی جھلیوں کا معائنہ کرتے ہیں کہ کہیں وہاں پر زخم تو نہیں ہے۔ اگر زخم موجود ہوں تو پھر ان کا علاج کیا جاتا ہے۔ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر آپ کو معدے میں تکلیف ہوتی ہے، اگر آپ کو کمزوری ہو رہی ہے، اگر آپ کو تھکاوٹ ہو رہی ہے، اگر آپ کی چھاتی میں دوبارہ درد شروع ہو گیا ہے، یا آپ کا سانس خراب ہونے لگا ہے، یا آپ کی دھڑکن تیز ہونے لگی ہے، اتنی نقاہت ہو گئی ہے کہ آپ سے اٹھا نہیں جاتا، تو فوراً اپنے ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں، ان سے ڈسکس کریں اور وہ پھر آپ کا مناسب علاج کریں گے اور آپ کی طبیعت بہت بہتر ہو جائے گی۔ یاد رکھیں، اگر آپ نے ایسپرین پہلے کبھی استعمال نہیں کی تو پہلی خوراک ہمیشہ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کریں، کیونکہ ہم نے بعض اوقات ایسپرین کھانے کے بعد لوگوں کو خون کی الٹیاں کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ ہم نے ایسپرین کھانے کے بعد لوگوں کو شدید دمے کی کیفیت میں جاتے ہوئے دیکھا ہے۔ بعض لوگوں کو ایسپرین سے شدید الرجی ہوتی ہے۔ اس لیے کبھی بھی ایسپرین کا استعمال نہ کریں اگر آپ نے پہلے کبھی ایسپرین استعمال نہیں کی، اور وہ لوگ جو ایسپرین کا استعمال باقاعدگی سے کرتے ہیں انہیں اپنے ڈاکٹر سے مستقل رابطے میں رہنا چاہیے، اور جو علامات میں نے آپ کو بتائیں ان کے پیدا ہونے کی صورت میں ڈاکٹرز پھر آپ کو ایسپرین روک کے کوئی اور دوائی دیں گے تاکہ آپ انجائنا، ہارٹ اٹیک، ہارٹ فیلئر اور فالج کے حملے سے محفوظ رہ سکیں۔ کچھ مریضوں کو ڈاکٹرز اومیپرازول نامی دوائی کا استعمال کرواتے ہیں 2 ہفتے کے لیے کہ آپ اس کو کھائیں، اس سے آپ کے معدے کا زخم بہتر ہو جائے گا، لیکن ہم نے دیکھا کہ لوگ اومیپرازول پھر کھاتے ہی رہتے ہیں۔ بلکہ بعض لوگوں سے جب میں ملا تو انہوں نے تو یہ کہا کہ ڈاکٹر صاحب مجھے تمباکو پینے کے بعد بہت زیادہ سینے میں جلن ہوتی ہے، تو میں تو 20 ملی گرام اومیپرازول کا کیپسول کھا لیتا ہوں۔ اسی طرح بعض لوگ زیادہ کھانا کھانے کے بعد اومیپرازول یا اسی گروپ کی دوسری دواؤں کو خود سے استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ان کی عادت پڑ جاتی ہے۔ جب ان کی ہسٹری لیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ تو 2 سال 5 سال سے یہ دوائیں مستقل استعمال کر رہے ہیں، جبکہ اومیپرازول جس گروپ سے تعلق رکھتا ہے اس سے ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں PPI، پروٹون پمپ انہیبیٹر۔ یہ خاص دوائیں ہوتی ہیں جو تیزاب کو بننے سے روکتی ہیں، لیکن ہمارے ہاں ان دواؤں کو بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ ترقی یافتہ ممالک میں اس گروپ کی دواؤں کے استعمال کو بہت احتیاط سے دیا جاتا ہے، لیکن ہمارے ہاں جہاں معدے کی تیزابیت ہوئی، جلن ہوئی، ڈکاریں آئیں یا پیٹ میں درد ہوا، فوراً اومیپرازول کا ایک کیپسول کھا لیا جاتا ہے، اور بعض اوقات تو لوگ 40 ملی گرام کیپسول صبح شام کھانا شروع کر دیتے ہیں خود سے کہ ہمارا معدہ ٹھیک ہو جائے گا۔ جلن ان کی بہتر ہو جاتی ہے، لیکن اس کی وجہ سے ہارٹ فیلئر کا امکان اور گردوں کے فیلئر کا امکان بہت بڑھ جاتا ہے۔ اس لیے بہت احتیاط کریں۔ جب میں یہ پروگرام کرتا ہوں تو لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ میرے پیٹ میں درد ہوتا ہے، مجھے کوئی دوائی بتا دیں، میرا سانس خراب ہوتا ہے، مجھے کوئی دوائی بتا دیں، میرے دل کی دھڑکن تیز ہوتی ہے، مجھے رات کو نیند نہیں آتی، کوئی دوائی بتا دیں۔ دیکھیں، ہم جو پروگرام کرتے ہیں یہ ہم آپ کو انفارمیشن دیتے ہیں، ہم آپ کو تعلیم دیتے ہیں تاکہ آپ اپنے ڈاکٹرز کے پاس جا کے ان سے ڈسکس کر کے ان سے علاج کروا کے آپ اپنے مرض کا فوری علاج کرواتے ہیں اور اس کی پیچیدگیوں سے بچ جاتے ہیں۔ ان ویلاگز کو کرنے کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے۔ ان ویلاگز میں ہم آپ کو دوائیں نہیں بتاتے، کیونکہ دوائیں اس وقت تک نہیں بتانی چاہیے جب تک مرض کی تشخیص نہ ہو جائے۔ کسی بھی بیماری کی تشخیص کے بغیر دواؤں کا استعمال کرنا ہوا میں تیر چلانے کے مترادف ہوتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آئندہ آپ کوئی بھی دوا بغیر مشورے کے استعمال نہیں کریں گے۔ کوئی بھی آپ کو تکلیف محسوس ہوتی ہے، آپ کو چھاتی میں درد ہوتا ہے، سانس خراب ہوتا ہے، دھڑکن تیز ہوتی ہے، چکر آتے ہیں، کمزوری محسوس ہوتی ہے، متلی ہوتی ہے، الٹی آتی ہے، یا پیٹ میں درد ہوتا ہے، جوڑوں میں درد ہوتا ہے، جسم میں درد ہوتا ہے، یا کوئی سائٹ کمزور محسوس ہوتی ہے، یا کھانسی ہے، بلغم ہے، منہ سے خون آتا ہے، پیشاب پخانے کے ذریعے خون آتا ہے، تو
تو آپ نے خود سے گھر بیٹھ کے سوشل میڈیا پر دیسی ٹوٹکے بھی دستیاب ہیں، نسخے بھی دستیاب ہیں، آپ نے ان کو استعمال نہیں کرنا جب تک آپ کے ڈاکٹرز آپ کی بیماری کی تشخیص نہیں کر لیتے، کیونکہ ڈاکٹرز بہتر سمجھتے ہیں کہ آپ کو کون سی دوا کتنی مقدار میں کتنے وقفے سے دینی چاہیے۔ اگر 2 دواؤں کو دیا جاتا ہے، 3 دواؤں کو دیا جاتا ہے تو ان کے آپس میں کیا اثرات ہوں گے؟ دوائی کو صبح کے وقت دینا چاہیے یا شام کے وقت دینا چاہیے یا دوپہر کو دینا چاہیے، خالی پیٹ دینا چاہیے یا کھانے کے بعد اس کو استعمال کروانا چاہیے۔ بہت اہم بات ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ بعض اوقات بیماری کی وجہ سے اتنے مسائل نہیں ہوتے جتنے دواؤں کے غلط استعمال کی وجہ سے جسم پر مضر اثرات ہوتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اگلے ویلاگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے خاندان کے افراد کے دل کی صحت کا بہت خیال رکھیے اور کوشش کریں کہ زندہ رہیں ایک مضبوط اور صحت مند دل کے ساتھ۔ السلام علیکم۔